الله أكبر الله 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 أكبر لا إله إلا الله لا إله إلا الله إسلامنا جاء ليبقى. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمده ونصلي على رسوله الكريم اما بعد. آج کا سبق سن لیجئے، سبق نمبر 992. آج کل جو نظر لگتی ہے تو اس کا نظر سے بچنے کا، بری نظر سے بچنے کا یہ نبوی نسخہ ہے اور یہ ابراہیمی نسخہ بھی ہے. حضرت ابراہیم علیہ السلام بھی اپنے بچوں پر، اسحاق اور اسماعیل علیہ السلام پر یہی دعا پڑھ کر دم کرتے تھے، اور حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم بھی یہی دعا پڑھ کر حضرت حسن اور حسین پر دم کرتے تھے. یعنی ابراہیمی نسخہ بھی ہے اور محمدی نسخہ بھی ہے. اس لیے آپ بھی یہ دعا یاد کر لیجئے اور اپنے بچوں پر، اپنی جان پر، اپنے گھر پر، سب پر جو ہے دم کرنے کی کوشش کیجئے. اب حدیث سنیے. حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اپنے دونوں نواسوں یعنی حضرت حسن اور حسین پر دم کیا کرتے تھے، یہ کلمات پڑھ کے دم فرماتے تھے. پڑھیے میرے ساتھ، اعیذکما بکلمات اللہ التامہ من کل شیطان وہامہ وَمِن كُلِّ عَيْنٍ لَامَّةٍ. اردو ترجمہ بھی پڑھ لیجئے میرے ساتھ. میں تم کو اللہ کے پورے پورے کلموں کی پناہ میں دیتا ہوں، ہر شیطان کے اثر سے اور ڈسنے والے ہر زہریلے کیڑے سے اور لگنے والی ہر بری نظر سے. یہ حدیث جامع ترمذی میں ہے، سنن ابو داود میں بھی ہے. مختصر تشریح، یہ کلمات پڑھ کر بچوں پر دم کرنا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت بھی ہے اور آپ سے پہلے حضرت ابراہیم علیہ السلام کی بھی سنت ہے. بلا شبہ بڑے بابرکت ہیں یہ کلمات. یہ میں اس کا امیجز بنا کے دوں گا، بس اعیذکما کے بجائے دوسرے جو جملے ہوں گے میں لکھ دوں گا امیجز کے اندر، وہ پڑھیے. اعیذکما تو حسن حسین کے لیے ہے، دو لڑکے لڑکیاں ہوں، لیکن یہ کہ اگر پورے گھر کے لیے کرنا ہے میں ڈھنگ سے کر کے دے دوں گا امیجز انشاءاللہ. اسے یاد کر لیجئے آپ، کتابوں میں لکھا ہے کہ جو بھی آدمی ان کلمات کو پڑھ کر اپنے بچوں پر دم کرے گا انشاءاللہ ان کے بچوں کو، ان کی جان کو کبھی بھی بری نظر نہیں لگے گی. میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ ہر بری نظر سے، عافیت سے تو ہماری حفاظت فرما، ہر برے خیالات سے حفاظت فرما، ہر برے ساتھیوں سے حفاظت فرما. اب پڑھ لیجئے میرے ساتھ، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوة الا باللہ العلی العظیم. پڑھ لیجئے. دیکھیے میں نے اتنا پڑھا، اللہ تعالیٰ خود کہتے ہیں کہ میرا بندہ مسلمان ہو گیا، میرے بندے نے مجھے سونپ دیا. اس وقت ہمارے ہاں اذان ہو رہی ہے، جہاں پر بھی میں ہوں ہم پہلے نماز سے فارغ ہو چکے ہیں، پہلے وقت ہو گیا تھا، اذان دیر سے ہو رہی ہے،
میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ اذان کے وقت میں دعائیں آپ قبول کرتے ہیں، ہر فرد امت کو ہر برائی سے تو بچا لے، اور ہر فرد امت کو تیرے دین کے کام کے لیے قبول فرما، ہر فرد امت کو دین کا داعی بنا، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اذان دیر سے ہو رہی ہے، میں دعا کرتا ہوں کہ اللہ اذان کے وقت میں دعائیں آپ قبول کرتے ہیں، ہر فرد امت کو ہر برائی سے تو بچا لے، اور ہر فرد امت کو تیرے دین کے کام کے لیے قبول فرما، ہر فرد امت کو دین کا داعی بنا، اور اپنے فضل و کرم سے ہماری دعاؤں کو قبول فرما۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ اللہ اکبر، اللہ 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 اکبر، لا الہ الا اللہ، لا الہ الا اللہ، اسلامنا جاء